नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबिही व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। मेट्रो वन न्यूज़ के सभी नाज़रीन हाज़रीन सामीन को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और साथ ही साथ हमारी मेट्रो वन न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन माह रबीउल अव्वल की खुसूसी ट्रांसमिशन आमद खैरुल बशर में आप सभी को खुशामदीद। और मैं हूँ मुख्तार अहमद। जैसे कि प्रोग्राम का आगाज़ हम कर चुके हैं और ख़ास करके मेट्रो वन न्यूज़ के तमाम देखने वालों को हम खुशामदीद तो कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ मेट्रो वन न्यूज़ की पूरी टीम का ख़ास करके डायरेक्टर्स, इसके साथ साथ CEO और तमाम स्टाफ का बेहद शुक्रिया कि हम देखते हैं हर साल माह रमज़ान हो, रबीउल अव्वल हो, मुहर्रम हो, हर इस्लामी त्यौहार पर एक मुनफरिद तरीके से और ख़ास करके अक़ीदत और एहतराम के साथ ट्रांसमिशन का इनेकाद किया जाता है। ऐसे में हम बहुत मशकूर हैं मेट्रो वन न्यूज़ के और साथ साथ प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। और प्रोग्राम के आगाज़ में हम चाहेंगे सबसे पहले बिल्कुल सादिया मुदस्सिर से दरख्वास्त करेंगे हम बारी ताला से आगाज़ करें। एक तलब है एक ही हो, एक तलब है एक ही हो, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, बस तू जज़ाकल्लाह। और अब मुख्तार बिल्कुल जी आगाज़ करेंगे और ख़ास करके शुक्रिया अदा करेंगे अपने स्पॉन्सर्स का। और इस वक्त जो मैंने एक खूबसूरत सा अटायर वेयर किया हुआ है ये फवाद सिद्दीकी की जानिब से दिया गया है और हमारी ट्रांसमिशन के साथ साथ जुड़े हुए हैं एक्सपर्ट किचन अप्लाइंसेस। आपका भी बहुत शुक्रिया डिवोजो, जो कि ख़ास करके हैंडमेड टू परफेक्शन के ऊपर काम कर रहे हैं और एक लेदर प्योर लेदर पे काम कर रहे हैं जिसमें ख़वातीन के एक्सेसरी से लेके लड़कों के बेल्ट से लेके वॉलेट से लेके तमाम चीज़ों के ऊपर काम कर रहे हैं। इसके साथ साथ हम शुक्रिया अदा करेंगे अवर प्रॉपर्टीज़ का, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी मार्केटिंग कंपनी है जो कि जिनका एक टैग लाइन है जिसका मतलब है बिल्डिंग द फ्यूचर। हम फ्यूचर्स को बनाने के लिए जा रहे हैं। बुर्जुल ईमान के नाम से एक प्रोजेक्ट है नीभा पे जो कि कर रहे हैं। एक दूसरा प्रोजेक्ट इनका जो है वो गोल्ड लाइन रॉयल अपार्टमेंट के नाम से है। 2 बेडरूम या 3 बेडरूम्स के जो है वो अपार्टमेंट्स हैं। तमाम तर फैसिलिटीज़ मौजूद है, आप इसको अवेल कर सकते हैं। जी बिल्कुल। और मैं यहाँ पर शुक्रिया अदा करूँगी सेंट ऑक्टेव परफ्यूम, जो हाँ बहुत ज़बरदस्त सी खुशबू है, बेहतरीन है। और अगर आप जल्दी से लेना चाहते हैं तो नॉर्थ वॉक में इनका बहुत प्यारा सा एक आउटलेट भी खुल चुका है। और साथ साथ शुक्रिया अदा करेंगे एक बेहतरीन क्रीम का जो हमारे साथ हमेशा होते हैं और उससे बेहतरीन डिशेज़ बनाती हैं हमारी शेफ़ फाइन क्रीम। साथ ही साथ शुक्रिया अदा करेंगे रिवायत कुकिंग ऑयल का जो कि है सबसे बेहतरीन कुकिंग ऑयल। उसके साथ साथ शुक्रिया अदा करेंगे गुलशन किचन का। और उसके साथ रफ़ाया शूज़, आपको चाहिए अगर ऑनलाइन घर बैठे बेहतरीन शूज़ तो ज़रूर इनसे आप मंगवा सकते हैं। जी
بالکل جی، اور آگے بڑھیں گے. اور اس وقت ہمارے ساتھ مفتی صاحب موجود ہیں. مفتی عثمان غنی نائب مدیر ہیں دارالعلوم فتحیہ کراچی سے ان کا تعلق ہے. اور آج ظاہری ہم پروگرام کا جب آغاز کر چکے ہیں تو اس میں ربیع الاول کی ٹرانسمیشن میں کہ ظاہری ہم سنتوں کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں، لیکن سب سے پہلا جو آج کا ہمارے موضوع ایک حدیث ہے اور اس حدیث کا ہم مفہوم جاننے کی کوشش کریں گے تمام ویورز جو ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں تاکہ کچھ نہ کچھ سیکھ سکیں. تو تم میں وہ شخص بہتر ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے. یہ ایک حدیث ہے، ہم اس کا مفہوم جاننے کی کوشش کریں گے مل کے. مفتی صاحب سب سے پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ظاہری تم میں وہ شخص بہتر ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد. مختار بھائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پوری کائنات کے لیے، پوری انسانیت، چرند پرند، انسان جنات کے لیے مبعوث کیے گئے. ہر ایک کے لیے اس دین اسلام کے اندر مختلف قسم کی تعلیمات اور ہدایات موجود ہیں. چنانچہ یہ حدیث آپ علیہ السلام کے جو آپ نے بیان فرمائی یہ پوری اس طریقے سے ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي. یعنی کہ شروع کے دو الفاظ دیکھیے کہ سب سے پہلے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ، سب سے پہلے ہمیں منتخب فرمایا، ہمیں مخاطب کیا اور کہا تم میں سے بہترین وہ ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو. پھر اگلا جملہ دیکھیں وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِهِ، اور میں تم سب میں سب سے زیادہ اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہوں. یہ حدیث مکمل نہیں، اس کو ایک اور حدیث مکمل کر رہی ہے، وہ یہ خیرکم خیرکم للنسائکم. یعنی کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر کی خواتین کے ساتھ بہتر ہو، جو اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر ہو، تو جو اپنی بہنوں کے ساتھ، اپنی بیٹیوں کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ، اپنے اہل و عیال کے ساتھ بہتر ہو. اب یہ دیکھیں نا پورا پیراگراف. زمانے جاہلیت میں کیا ہوتا تھا، جس طریقے سے جیسے ہی پتہ چلتا کہ بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے زندہ درگور کر دیا جاتا تھا. ماں کو دیکھتے تھے کہ ماں کے اگر والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، بیوہ ہو گئی ہے، تو اس کو دور کنارے کسی جگہ پر بند کر دیا جاتا تھا. اسی طریقے سے بیویوں کے ساتھ بھی برا سلوک کیا جاتا تھا. یہاں آپ علیہ السلام کا عمل دیکھیں، کبھی اپنی بیویوں کے ساتھ، بیگمات کے ساتھ، ازواج مطہرات کے ساتھ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹھا رہے ہیں. اور کبھی ایک جگہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی بیگم کو اپنے ہاتھ سے نوالا کھلانے بھی کبھی صدقے کا ثواب ہے. ایک اور جگہ فرما رہے ہیں کہ صدقے کا ثواب تو اللہ تعالیٰ دیتے ہی ہیں، لیکن مرد کے لیے جو شادی شدہ ہو سب سے بہترین صدقہ وہ ہے کہ جو اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے، اپنی والدہ پر، اپنے بہن پر، اپنی بیوی پر، اپنی بیٹی پر، اپنے گھر والوں کے اوپر خرچ کرے. لہٰذا اس کا جو حد مصداق ہے وہ خاص طور پہ یہ کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر سلوک کیا جائے. اور آپ کو پتہ ہے نا، انسان کی زندگی کے دو رخ ہوتے ہیں، ایک رخ گھر کے اندر کا، دوسرا رخ گھر کے باہر کا. گھر کے باہر تو اگر ایک بندہ اچھا ہے، گھر کے اندر برا ہے، ناکام انسان ہے. خیر الناس کا مصداق نہیں ہے. خیر الناس، لوگوں میں بہترین وہ ہے، وہ اس کا مصداق وہ شخص ہے جو گھر کے اندر کی زندگی کے لیے بہتر ہو، جو اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنی خواتین کے لیے بہتر ہو. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. یہاں پر جو یہ الفاظ ہے نا عربی کا ہن، یہ اس بات کے اوپر دلالت کر رہے ہیں کہ یہ حدیث اور یہ آیت کا ٹکڑا، یہ آیت کا جو جز ہے، یہ آپ کی خواتین کی طرف اشارہ کر رہا ہے. یعنی کہ آپ علیہ السلام نے واضح طور پہ بتا دیا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر کی خواتین کے ساتھ بہتر ہو. وہی جو ہے نا بخیر الناس کا مصداق ہوگا. وہ جو گھر کے اندر الگ، باہر کے لیے الگ، گھر کے اندر برا، جھگڑالو، جدل و جدال سے کام لینے والا، بد اخلاق ہے، باہر کی دنیا میں جتنا بھی اچھا ہو، خیر الناس بہترین انسان کا مصداق نہیں بن سکتا. سبحان اللہ. بالکل جی، ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری رہے گا. اور ارسلہ ہمارے ساتھ ہمارے آج خصوصی مہمان بھی موجود ہیں. اور متعدد پروگرامز میں آپ نے ضرور دیکھا ہوگا، میٹرو ون نیوز کی مختلف پروگرامز کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی ایک جماعت ان کی سیاسی ہے، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، صدر ہے سندھ کے. ہمارے ساتھ جاوید صدیقی صاحب موجود ہیں، ہم ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. آج کا مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہم دیکھ رہے ہیں اور بہت اچھی طریقے سے منایا جاتا ہے. اور اسلامی اگر ہم روایات دیکھیں اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت طریقے سے اس مہینے کو منانے کی جو ہے وہ تنبیہ بھی کی گئی ہے. کس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ربیع الاول کا جو مہینہ ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ جو اس کی خاص اہمیت ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور وفات دونوں کیونکہ اسی مہینے میں ہوئی تھی. اور
یہ بہت ہی عقیدت اور احترام سے، جیسا کہ ہم آپ دیکھتے ہیں کہیں نعت خوانی کی محفلیں ہوتی ہیں، کہیں اور دوسری اسی قسم کی محفلیں چل رہی ہوتی ہیں، درس کا سلسلہ درس کا سلسلہ چل رہا ہوتا ہے. دیکھیں ویسے تو سال کے 12 مہینے ہمارے لیے محترم ہے، اس میں ہم اچھے کام کریں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جو ہماری بنیادی جو چیزیں ہیں اس کے اوپر عمل کریں. جس طرح اگر ہم رمضان کا دیکھتے ہیں تو رمضان کی اپنی ایک الگ فضیلت ہے، کیونکہ اس میں قرآن مجید نازل ہوا تھا. اسی طرح اگر ہم محرم دیکھتے ہیں، پہلا مہینہ ہے اور پھر وہ کربلا کا ایک واقعہ ہوا تھا. تو اس طرح ہمارے جو مہینے ہیں سارے احترام اور قابل احترام اور قابل بیان ہے. اگر ہم اپنے آنے والی جنریشن کو بتائیں، اور ربیع الاول کا مہینے کی اہمیت، کیونکہ آپ سے ان کی ولادت ہوئی تھی تو اس لیے اس کی سب سے زیادہ فضیلت ہے. کیونکہ ہم جو آج الحمدللہ مسلمان ہیں، اس کی وجہ وہ جو ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، تو آج ہم دیکھیں کہ ہم سب الحمدللہ مسلمان ہیں. اور اسلام جس طرح دنیا میں پھیل رہا ہے وہ بھی آپ، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے وقتوں میں جو مسلمان ہیں، جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ دور میں جو تربیت ہے اس پہ اگر ہم عمل کریں تو انشاءاللہ دنیا میں اور آخرت میں دونوں میں سرخرو ہوں گے. ٹھیک، بالکل. اور اس کے لیے عمل، وہ کہتے ہیں نا عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. تو اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس کے اوپر عمل ناگزیر ہے. بے شک، اور اسی صورت میں ہم اپنے آپ کو مسلمان صحیح اور اچھا مسلمان ثابت کر سکتے ہیں جب ان کی تعلیمات پہ عمل کریں. بالکل ایسا ہی. اور اس وقت میں چاہوں گا کہ خاص کر کے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پورے ملک پاکستان میں سیلابی صورتحال ہے. ایسے میں یہ مہینہ بڑا افضل ہے. ہم تمام لوگ جو ہے وہ مل کے دعا بھی کرتے ہیں کہ جو سیلاب زدگان ہیں یا سیلاب سے متاثرین ہیں ان کی فوراً سے ریہیبلیٹیشن ہو جائے، اور خاص کر کے درخواست کریں گے حکومت پاکستان سے کہ جتنے بھی متاثرین ہیں ان کی زیادہ سے زیادہ مدد کی جائے. ارسلہ، ظاہر یہ جو سلسلہ ہمارا چل رہا ہے جس میں ہم جس طرح رمضان کے مہینے ہم نے دیکھے، یا بلکہ ہماری تمام مہینے اسلامی مہینوں میں کوئی نہ کوئی ایسا سمجھنے کے سبق دینے والا مہینہ ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور اس مہینے میں بھی یہ سارا سلسلہ اسی طریقے سے جاری رہتا ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، اور میں چاہوں گا کہ مفتی صاحب بھی یہاں موجود ہیں، لیکن کیا ہم نعت کی جانب بڑھ جائیں گے؟ ہاں، میں بھی یہی چاہ رہی تھی کہ ہم سعدیہ مدثر سے درخواست کریں کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. کرم کے بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے. یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے. یہ کون بن کر قرار آیا، یہ کون جانے بہار آیا، یہ کون جانے بہار آیا. گلوں کے چہرے ہیں نکھرے نکھرے، گلی گلی میں شگفتگی ہے. گلوں کے چہرے ہیں نکھرے نکھرے، گلی گلی میں شگفتگی ہے. نبی کی میں
नबी की महफिल सजाए रखना, जो राहते दिल सुकून जहाँ है, वो जिक्र जिक्र मोहम्मदी है। करम के बादल बरस रहे हैं, दिलों की खेती हरी भरी है। जज़ाकल्लाह। और नाज़रीन कराम, यहाँ वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का। जल्दी से जा रहे ब्रेक पे, वापस आ रहे हैं, हमारे साथ बंदे रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन कराम, एक बार फिर से आपको करते हैं खुश आमदेद मेट्रो वन न्यूज़ पर माह रबीउल अव्वल की खुसूसी ट्रांसमिशन आमद खैरुल बशर में। और अब क्या सिलसिला है? बिल्कुल जी, खाने पीने का कुछ सिलसिला मुझे लगता है क्योंकि हमारे जो नाजरीन इस वक्त मौजूद हैं, हाँ। और हमारी ट्रांसमिशन जब भी हम रबीउल अव्वल की करें, माह रमज़ान की करें, तो सबसे अच्छा सिलसिला ये रहता है कि इसमें क्योंकि ये त्यौहार भी ऐसा है और इसमें मीठा जो है ना वो लोग बड़ा पसंद कर रहे होते हैं। बिल्कुल, तो इस खुशियों वक्त का महीना है, लोगों के घरों में मीठा बनता है, लोग मीठा बांटते हैं। तो हमने कहा कि हमारी जो शेफ है वो मुख्तलिफ किस्म के मीठे बनाना सिखाएंगी। तो शेफ हम आपकी तरफ आ जाए। चलिए जी, शेफ की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम अर्सला मुख्तार, कैसे हो आप दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। आप कैसे? बिल्कुल जैसे आप लोगों ने कहा, आप बिल्कुल रबीउल अव्वल का महीना है, इसमें लोग मीठा बनाते हैं, मीठा बांटते हैं, खुशियों का महीना है, बाबरकत महीना है, अपनी दुआएं हम सबकी कबूल होती हैं। तो इसीलिए आज मैं कुछ डिफरेंट लेकर आई हूँ। ना मैं हलवा बना रही हूँ, ना मैं सवैयाँ बना रही हूँ, मैं लेकर आई हूँ रबड़ी दूध फालूदा। ये थोड़ा डिफरेंट है। लोग वेलकम ड्रिंक पे भी अपने घर में यूज कर सकते हैं कि दावत करें तो वेलकम ड्रिंक के तौर पे ये सर्व करें। और ये शरबत आप बांट भी सकते हैं रबीउल अव्वल वाले दिन अपने घर में बना के। इजी है, आसान है, कम इंग्रेडिएंट्स हैं इसके बहुत। अच्छा, दूध ये मैंने लिया था 1 kg, इसे पका के मैंने गाढ़ा कर दिया। अगर ये हमारा कैमरा दिखाए तो ये दूध का कलर थोड़ा ब्राउनिश शेड पर है, ठीक है। ये देखें, ये मैंने इसे बहुत कढ़ाया है ताकि ये थिक हो जाए, गाढ़ा हो जाए, थोड़ा रिची फ्लेवर आ जाए। क्योंकि हम इसमें जब बर्फ डालेंगे तो ये खुद ही पानी हो ही जाएगा। ये मैंने आधा किलो के करीब इसमें पूरा डाल दिया। अब मैं इसके अंदर डालूंगी हस्बे जायका चीनी। चीनी जितनी मीठी आपको अच्छी लगे, हम रबड़ी डालेंगे इसलिए थोड़ा हाथ रोक के, क्योंकि हम इसमें मैं डाल दूँ 3 to 4, क्योंकि मीठा है, मीठे में थोड़ा मीठा तो अच्छा ही लगता है, सादा मीठा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अब इसमें हम ऐड करेंगे बर्फ। अच्छा, रबड़ी हमें बिल्कुल एंड में डाल के सिर्फ मिक्स करनी है ताकि रबड़ी के जो लच्छे हैं वो स्ट्रॉ में आए और एक बहुत अच्छा रिची फ्लेवर हमें दे। बहुत मज़े की और कम इंग्रेडिएंट्स वाली चीज़ बनानी चाहिए और जल्दी बने, झटपट, वो आसान रहती है। क्या कहती हैं अरसला आप इस बारे में? बिल्कुल, मैं तो इसके ही हक में हूँ। किचन में ज्यादा रुकना ही नहीं चाहिए। गर्मी बहुत होती है ना। 5 मिनट में काम हो जाए। और जब ये ब्लेंडर चलता है ना तो बड़ा शोर होता है, शोर और आवाज तो होती है। सिर्फ इतना चलाना है कि हमारी चीनी डिसॉल्व हो जाए। क्या बात। अच्छा, ऐसा लगा हम जब वैसे मौजूद थे और हम ये देखते थे कि रमजान में जब मजे की शेफ वजह खाने बनाती तो बड़ी खुशबू आ रही होती थी। अब आज जो है ना खुशबू नहीं है। अब इनसे पूछेंगे कि इसमें क्या यूज करेंगे जो थोड़ी खुशबू भी आ जाए इसमें। मुख्तार, इंशाल्लाह आप इसमें देखें, आप इसमें कोई भी हम केवड़ा डाल सकते हैं, अर्के गुलाब डाल सकते हैं। अर्के गुलाब डाल दे। अर्के गुलाब डलता है शरबतों में, नॉर्मली डलता है जिससे हम पीते हैं, और केवड़ा एसेंस भी डलता है वो, लेकिन 1-2 ड्रॉप्स। इसी तरह आप रूअफ़ज़े का भी इस्तेमाल करते हैं। कोई भी शरबत आपको जो पसंद हो, ग्रीन कलर का, रेड कलर का, वो आप डाल सकते हैं। ये हमारा अच्छी तरह ब्लेंड हो गया, हम इसे वापस जग में डाल रहे हैं। शेफ, ये रबड़ी आपने खुद बनाई है? रबड़ी नहीं, मैंने नहीं बनाई। हम बना सकते हैं लेकिन उसके लिए टाइम चाहिए यहाँ। अच्छा, वो मैं क्यों बोलूँ कि हमने नहीं बनाई। ये हमने पिस्ता रबड़ी, क्योंकि ग्रीन हाँ आपको देखा होगा पूरा सब कुछ सजा हुआ है ग्रीन, तो मैंने इसलिए पिस्ता रबड़ी ली है। इसको मैं इसके अंदर डाल रही हूँ और ये बिल्कुल ताज़ी बनी हुई ली है। ये खुद बनाए ना तो घर में बहुत इजी भी होता है। दूध आता जाए, उस पर जब मलाई आए तो उसके बिल्कुल किनारे पे करते जाएं, फिर पक के ये गाढ़ा होगा, इसके लच्छे बनेंगे। लच्छे इसी तरह बनते कि जैसे मलाई आएगी आपने बिल्कुल साइड पे कर देनी है, फिर दोबारा जब आए वो बिल्कुल साइड पे करते जाए, तो वो मलाई के लच्छे होते हैं। लेकिन मैं कह रही हूँ बनी बनाई ले लें। क्या कहते हैं, वो बना इतना टाइम रबड़ी में भी इंतजार वक्त बचेगा, वक्त भी तो बचेगा, उस वक्त को हम अच्छी तरह यूटिलाइज करेंगे, प्रोडक्टिव वे। जो घर में बनाने का मजा होता है ना, अपने हाथों से बना के आप खिलाएं, आपके घर वाले तारीफ करते हैं तो ऐसे खून भरता है।
अरसला खाना बनाएगी ना तब उसे ये पता चलेगा। क्या बात है। अच्छा ऐसे भी होता है, ओके। बिल्कुल। आप इसके अंदर क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं क्रीम ऐड नहीं करी। अरे हाँ, क्रीम से तो मुझे लगता है फाइन क्रीम डाल दें अच्छा ही टेस्ट फाइन क्रीम भी हम डाल सकते हैं, बिल्कुल। फाइन क्रीम की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत रिची फ्लेवर है। क्योंकि इनकी ड्रिंक्स दो में अक्सर अच्छी लगती है क्रीम अच्छी लगती है। इनके दो फ्लेवर आते हैं, जिसे कह सकते हैं फ्लेवर नहीं हम कह सकते हैं, कुकिंग क्रीम आती है, एक विपिंग क्रीम आती है। इनको हम दोनों को यूज कर सकते हैं और इससे कभी भी ऐसा नहीं होता कि चिकना चिकना महसूस हो, बहुत लाइटली, बहुत सॉफ्ट अच्छी है ये। अच्छा, मैंने इसे रबड़ी डालने के बाद सिर्फ मैंने स्पैचुला से इसे मिक्स करा है, मिक्स कर लिया। अब मैंने इसके अंदर फालूदा डाला। फालूदा जो है हम घर में बना सकते हैं, इसकी रेसिपी बहुत इजी है। वो हम कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। कॉर्नफ्लावर लिया, पानी में पहले आपने चूल्हा नहीं जलाया, आपने घोल लिया अच्छी तरह, फिर उसको चूल्हे पे रखें। जब वो गाढ़ा होने लग जाए, बहुत अच्छी तरह थिक हो जाए, उसे छोड़ दें, चूल्हा बंद कर दें। फिर उसके बाद उसको जब वो ठंडा हो जाए, उसको फौरी बर्फ जैसा चिल पानी होता है ना, फालूदे की मशीन आती है जो बिस्किट्स की आती है, उसमें निडल्स होते हैं, साइज होते हैं, सांचे जैसे कद्दूकश में छोटे बड़े साइज होते हैं ना, इस तरह में आप उसमें डालें और बिल्कुल ठंडे बर्फ पानी में जब डालते जाएंगे ना, तो वो बिल्कुल आपका फालूदा घर में रेडी होगा। और जो खुद बनाते हैं ना, मजा उसका अलग होता है। सुगर बनाने की पूरी कोशिश है। सादिया क्या कहती है? पूरी कोशिश कर रही है। ये मुझे नहीं लगता हमसे नहीं हो पाएगा। कब बिल्कुल ऐसा बनाएगी? ही है। और ये सुघड़ जो है ना, वो कहते हैं ना कि जब हम खाना बनाते हुए किसी को देखें, उससे अंदाजा हो जाता है कि इस तरीके से तौर तरीका है हाँ, ये और बात कितनी तो सही। नफासत से जो है वो चीजों को निकाला जा रहा है। ये सबसे अच्छी चीज ये होती है। और बस। आवाज नहीं आनी चाहिए बर्तन। आवाज आ रही है ये क्या? वालिदैन बड़ा गुस्सा करते हैं ऐसे। हाँ, ये बात आपने बिल्कुल सही की है। किचन में जब तक शोर ना हो, सोच ले कैसे एक ही होगा? गिलास बनाए, ऐसी बातें ये करने से देखिए, गिलास बात है। आपकी तरफ नहीं आने वाला। चले जी, ये भी बड़ा अच्छा है अरसला, बिल्कुल अच्छा, ऐसा ही इसके है। अंदर हम और ना कलर टीम में भी से कुछ ऐड लोग कर हैं जो सकते इशारा हैं। कर रहे हैं मेरे लिए ये। हम इसके अंदर कलर भी ऐड कर सकते हैं। ठीक कलर आप अपनी मर्जी से ऐड कर लें, जो आपने करना है, ग्रीन, रेड। लेकिन ये रबड़ी दूध है तो हमने इसे बहुत लाइटली कलर दिया है। कलर हमने इसमें नहीं डाला, ठीक है। क्योंकि नेचुरल ठीक चीज है। ही अच्छी लगती है। और ये ठीक हमारा हो गया। रेडी हो गया। देखिए कितना नहीं, शेफ। झटपट बना है। शेफ जो है कंटिन्यूस बात बताना है चाहे। भाई। शेफ आप और भी कुछ मेहनत करें, हम थोड़ी देर में आपकी तरफ आ रहे क्या हैं। बात बिल्कुल। है। और हम यहाँ सर आपकी तरफ आ जाते हैं। डालने से वैसे ही शेफ भी- टेस्ट रहता है, चाहे वो जावेद साहब की रबड़ी में। खीर हो या रबड़ी हो या जूस हो। ठीक है, हम तो सवाल करने वाले थे लेकिन आप भी वहीं थे, आपकी तवज्जो भी रबड़ी में ही थी। जाहिर है खाने की तरफ सबकी क्या तवज्जो बात होती है। है, जबरदस्त। ठीक ये सही है। शेफ ऐसी हो तो फिर हाँ, खाने अच्छे के से खाने तो- खिला रही हूँ। ठीक है जावेद साहब, क्या सरगर्मियाँ रहती हैं इस माह मुबारक में? वैसे तो हर तरफ सिलसिला होता है, मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया जा रहा होता है और सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बात हो रही होती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। वैसे तो बहैसियत मुसलमान हम सबको बहुत सारी चीज़ें पता है, बचपन से बता दी जाती हैं, लेकिन जब ऐसे ख़ास महीने आते हैं उनमें ये तकारीब का इनेकाद होना, ऐसे दर्स के सिलसिले होना, बच्चों को बताना, मैं समझती हूँ जो नए बच्चे हैं और जिनको नहीं पता उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ये सिलसिला चलता रहना चाहिए। तो आपकी सियासी सरगर्मियों में भी कहीं ना कहीं इसका हिस्सा होता है कि आज इनके घर महफिल है, आज उनके घर है, या आप खुद कहीं इनेकाद करवा रहे होते हैं, कुछ ऐसा होता है? असल में मैं शुरू से ही मतलब स्कूल के दौर से ही, क्योंकि हमारे टीचर भी बड़े अच्छे थे और हमारा जो जहाँ हमारे इनने तालीम हासिल की, वहाँ जो हेड मास्टर थे अफसर अली साहब, तो वो इस तरह की एक्टिविटीज़ स्कूल में करवाते रहते। अच्छा, हम स्कूल में भी शिरकत करते थे और जो अपना इलाका था उसमें भी हम ये नातिया प्रोग्राम और तकरीरी और सीरत नबी तकरीरी, क्योंकि जाहिर सी बात है बच्चे को जब ये माहौल मिलता है, अब जैसे माशाल्लाह ये बैठी हुई, इनकी बड़ी अच्छी आवाज़ है, लेकिन जब ये इस तरह के प्रोग्राम में हिस्सा लेंगी, डिबेट में, और उसमें इनकी हौसला अफजाई होगी, तो जाहिर सी बात है आगे चल के एक अच्छी नाख़्वान बन सकती है। इसी तरह जो तकरीरी मुकाबले में बच्चे जो सीरत पे तकरीर करते हैं, तो वो अच्छे आलिम बन सकते हैं, अच्छे कारी बन सकते हैं, अच्छे मुफ्ती, जैसे हमारे माशाल्लाह उस्मान गनी साहब हैं। तो ये तो शुरू से ही चल रहा है। खैर सियासत तो अभी शुरू हुई है, लेकिन इस दफ़ा सिर्फ एक थोड़ा सा ये समझ लें कि जो हादसात हुए हैं जो बारिश की वजह से, तो कुछ तवज्जो उस तरफ है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हमारी जो तालीमात है वो इंसानियत है, हुकूकुल्लाह हुकूकुल इबाद दोनों हैं। और उसके साथ साथ जो प्रोग्राम होते हैं नात खाने के, ये उसका प्रैक्टिकल ही है। जी हाँ, उसमें भी कोशिश करते हैं, लेकिन क्योंकि इस दफ़ा थोड़ा सा ये बारिश का और ये सिलसिला जो शुरू हुआ, तो अभी आपने देखा कि आज ही जो हमारे सिंध के सदर हैं और जो पूरे पाकिस्तान में जो सुदूर हैं, उनको ये हिदायत की गई कि जितने भी सैलाब ज़दगान हैं और जो परेशान हैं, क्योंकि अभी भी वो सिलसिला चल रहा है, अभी रुका नहीं है, और ये भी हमारे एक समझे लोगों की मदद करना, ये भी हमारी शरीयत का एक हिस्सा है।
تو اس طرف بھی توجہ ہے. اور جیسے کہ ابھی آپ جیسے کر رہے ہیں پروگرام, تو یہ بھی اسی کا ایک سلسلہ ہے. تو انشاءاللہ اور اسی طرح ہم اپنے جو محلے ہیں اور اپنے جو دوست احباب ہیں ان کے ساتھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے رہتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور یہ سلسلہ اسی طریقے سے آگے بڑھے گا. اور بہت اچھی بات کی ہے جاوید صاحب نے کہ اگر ہمیں اپنے بچوں کو آگے اچھی تربیت دینی ہے تو اس طرح کی محافلوں کا انعقاد ہونا کافی زیادہ ضروری ہے. کیونکہ ہم ابھی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ارسلہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ ویڈیو گیمز میں لگے ہوئے ہیں. ہم دیکھتے ہیں بچوں کی مطلب کچھ پروڈکٹیو نظر نہیں آتا, اور خاص کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ پورا ٹائم ضائع کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی محافل کا انعقاد اس چیز کی ایک زور ڈالتی ہے کہ ہمیں اسلام کی جانب ضرور جو آنا ہے. ہمارا اصل ہے, ایک ریمائنڈر کے طور پر, کیونکہ سارا سال ہم اتنے اچھے مسلمان نہیں دیکھ رہے کہ ہمارے گھروں میں ہر وقت بات چیت ہو رہی ہو, ہر وقت تربیت کی جا رہی ہو, ہر وقت حوالے دیے جا رہے ہوں. لیکن کم از کم ایسے جب بھی جیسے رمضان کا مہینہ آ جاتا ہے یا محرم الحرام جیسے کہ جاوید صاحب نے کہا تھا وہ آ جاتا ہے, یا ماہ ربیع الاول آ جاتا ہے, کم از کم تھوڑی بہت گفتگو ہوتی ہے, تھوڑی بہت بات چیت ہوتی ہے, اہتمام ہوتا ہے, تو بچوں کو بیسکس تو پتہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. ورنہ تو کچھ لوگوں میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت میں حیران ہوں, ہم ہیں تو مسلمان لیکن بہت سارے گھر آج بھی ایسے ہیں جہاں بچوں کو کچھ بھی نہیں پتا. میں نے خود پریکٹیکلی سوال, آپ بیسک کویسچن کریں اگر دین کے بارے میں, تو انہیں وہ بھی نہیں پتا ہوتا, اور وہ نظر آتے ہیں اچھے خاصے. اچھا, میں آپ کی تھوڑی سی بات, میں تھوڑی سی مداخلت کروں. جی جی. کہ یہ ہمارے ایک سسٹم کی بہت بڑی کا فیلئر ہے کہ ایک بچہ ایک مسلمان گھر میں پیدا ہوتا ہے, اسے جیسے بھی آپ نے کہا کہ اسے کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کی ایک وجہ جو میں محسوس کرتا ہوں کہ ہماری یہاں احساس محرومی شاید بہت زیادہ ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اپنا بچہ بھی پہلے سال میں اس کو کوشش کرتے ہیں کہ کسی انگلش میڈیم اسکول میں ڈال دیں, یا ایسے اسکول میں ڈال دیں کہ جو تھوڑا سا کوئی میرے خیال سے بہت ہائی فائی ہو. یا وہ اب آپ مجھے بتائیں کہ دیکھیں ہم جاوید صاحب وہ غلط نہیں ہے, نہیں غلط کی بات نہیں کر رہا میں, کوئی زبان سکھانا غلط نہیں ہے, آگے میری بات سن لیں. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو تربیت شروع ہوتی ہے, جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں, وہ ماں کی گود ہوتی ہے. بالکل. اچھا, آپ نے دیکھا کہ جیسے ظاہر سی بات ہے ہم نے بھی اسی ماحول میں, اسی ملک میں اور اسی جو ماحول میں تربیت لی. تو اس وقت 5 سال کے بچے کو اسکول میں داخل کیا جائے. میں انگلش اور اردو میڈیم کی بات نہیں کر رہا, میں آج کل لوگوں کی جو احساس ہے کمتری یا محرومی جو ہے اس کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ چاہتے ہیں کہ بچے کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ فوری طور پہ ٹیچر پہ ڈال دیں, جبکہ اصول یہ ہے کہ دادا دادی نانا نانی, شروع میں ایسا ہوتا تھا کہ کلمہ پڑھاتے تھے, صورتیں پڑھاتے تھے, چاروں کو یاد کرواتے تھے, اور بہت ساری جو بیسک چیزیں ہیں. تو اس کی وجہ سے آپ دیکھیں بچے کی ایک تربیت جو ہوتی تھی وہ ایک اسلامی ماحول میں شروعات ہو جاتی تھی. لیکن جب آپ اس کو فوری طور پہ پتہ چلا کہ آپ اپنی مصروفیات میں لگے ہیں, بچوں کو دیکھیں جو تربیت گھر والے دے سکتے ہیں وہ لازمی سی بات ہے, وہ ایک دوسرا فرد جو ٹیچر ہو یا کچھ بھی ہو وہ اس طرح کی تربیت دیتا ہے, وہ اچھی تربیت دیتا ہے, لیکن اس طرح نہیں دے سکتا. تو اگر ہم اپنے تھوڑے سے ماحول کو چینج کریں اور جو بچہ ہے 5 سال تک کم سے کم اسے دادا دادی نانا نانی اور والدین اب تربیت دیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی طرح کا ماحول ہوگا جیسے ہم نے گزارا. ہم اپنے ٹیچر کے بہت احسان مند ہیں, اپنے جو بزرگ ہیں ان کے, تو انہوں نے آج ہمیں یہ تربیت دی کہ ہمیں وہ تقریباً کوشش کی کہ ساری چیزیں ہوں جو ایک اچھے مسلمان میں ہونی چاہیے. بے شک بالکل ایسا ہی ہے. مفتی صاحب ایک بات سوال مجھے آپ سے پوچھنا ہے کہ 2 طرح کے لوگ ہو گئے ہیں, مجھے جو لگتا ہے یہ تو بہت لبرل ہیں, اپنے آپ کو بہت ماڈرن کہتے ہیں, پھر وہاں آپ کو بہت ساری چیزیں بیسکس بھی نہیں نظر آ رہی. دوسری طرف شدت پسندی, اگر میں کہوں, پتہ نہیں یہ صحیح لفظ ہے یا نہیں ہے, ہاں, دوسری طرف وہ نظر آ رہا ہے. یہ ہم صحیح غلط میں پھنس گئے ہیں یا کیا مسئلہ ہے, کیوں ہوا ہے ایسا؟ یا تو ہم بہت ایکسٹریم پہ جا رہے ہیں. کچھ گھر آپ کو ایسے نظر آئیں گے کہ لوگ ڈرنے لگتے ہیں کہ میں دین کی طرف کیسے چلا جاؤں, یہاں تو یہ سب کچھ اتنی سختیاں ہیں. ایک سائڈ پہ اتنی آزادی دی ہوئی ہے, اتنی آزادی دی ہوئی ہے کہ پھر وہ اپنی اصل سے ہی ہٹے ہوئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ بہت اہم سوال ہے. معاملہ درمیان میں یہ ہے 2 ٹوک الفاظ کے اندر کہ جب دین سے دوری ہوتی ہے نا, تو یہ سارے کے سارے جتنے بھی وجوہات ہیں یہ پیدا ہو جاتی ہیں, جتنے بھی نقائص ہیں یہ پیدا ہو جاتے ہیں. یہ دین اسلام سب سے آخری مذہب ہے, اس کے بعد کسی مذہب نے نہیں آنا, اس کے بعد کسی کتاب نے نہیں آنا, اس کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا. انتم آخر الامم, تم آخری امت ہو, یہ بوڑھی امت ہے, سب سے آخری امت ہے. لہٰذا حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرما دیا, الیوم اکملت لکم دینکم, اس دن میں نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا,
वअत्ममतु अलैकुम निअमती, तमाम नेमतों को मुकम्मल कर दिया, नबी दे दिया, माँ बाप दे दिया, तमाम हुकूक दे दिया, कुरान दे दिया, नूर दे दिया, हिदायत दे दिया। अगला जुमला वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और इस बात पर मैं राज़ी हूँ, खुश हूँ कि तुम्हारे लिए मैंने दीन इस्लाम को मुंतखब किया है। अल्लाह ताला एक जगह पर ये फरमा रहे हैं। दूसरी जगह पर हमारे देखें, जिस तरीके से हमारी बहन ने कहा, कुछ लोग इफ़रात में चले गए हैं, बहुत ज़्यादा मॉडर्निज़म में चले गए हैं, कुछ लोग शिद्दत पसंदी पर चले गए। ये आज की बात नहीं है, इस उम्मत से पहले वाले लोग भी थे जो इफ़रात व तफरीद का शिकार थे। लिहाजा ये जो उम्मत है, ये उम्मत मुअतदिल उम्मत बनाकर भेजा गया है। न तो इसके अंदर इफ़रात है, न तफरीत है, न बहुत ज़्यादा मॉडर्निज़म है, ना ही बिल्कुल ज़्यादा शिद्दत पसंदी है। ये दरमियानी उम्मत है। उम्मतम वसतन कहा है, क्या दरमियानी उम्मत इसको कहा गया, ताकि ये, और खसूसी तौर पे उलमा ने ये लिखा है कि ये दीन इस्लाम दीन फितरत है, फितरत के नेचर के ऐन मुताबिक है। जैसे कि इंसान को भूख लगती है, इंसान खाना खाता है, इसी तरीके से इंसान की और बहुत सारी नीड होती है। इसके लिए अल्लाह के हबीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कितना खूबसूरत दीन है। देखें कि जब तुम्हारा बच्चा जैसे ही बालिग हो जाए, वालिदैन को हुक्म दे फ़ौरन से इसको शादी करवाओ। क्यों? एक भूख ये है, एक भूख ये है, दीन इस्लाम ने बताया। दूसरी तरफ हमें बता दिया किसके साथ निकाह करना है, किसके साथ नहीं किसके साथ नहीं करना। हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व खालातुकुम व अम्मातुकुम व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती, सारा का सारा पैटर्न और थीम अल्लाह ताला ने बनाकर भेज दिया। और फिर ये कुरान करीम जब भेज दिया, उसके बाद फिर फरमाया, ये कुरान करीम दे रहा हूँ, अल्लाह के हबीब को मैंने भेज दिया है तुम्हारे पास। अब जो रास्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएंगे, तुम उसके ऊपर अमल करोगे तो ये सारी की सारी तुम्हारे लिए जो है ना राहें आसान होती चली जाएंगी। और अगर इस दीन फितरत से हटोगे तो फिर नाकामियाँ ही तुम्हारा मुकद्दर हो जाएंगी। ये जो एक ख़ास जुमला और ये सवाल है ना, इसका मिस्दाक सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि दीन से दूरी इंसान को गफलत की तरफ ही लेकर जाती है। कुरान करीम में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, जो लोग दीन पर अमल नहीं करते, दीन को समझते नहीं है, वो लोग जानवरों की तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। अगला जुमला अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, बल हुम अदल, बल्कि जानवरों से भी ज्यादा बदतर हैं। क्योंकि यहाँ पर अल्लाह के हबीब खाने का तरीका बता रहे हैं, सफ़र का तरीका बता रहे हैं, गुफ्तगू का तरीका बता रहे हैं, अखलाकियात, माशरत, मईशत, तमाम तर शोबाह ज़िंदगी से मुताल्लिक ये दीन इस्लाम हमें जो है गाइड कर रहा है। सिर्फ हमारे लिए हमारी सुस्ती ये है कि हम दीन इस्लाम के दर पे नहीं आ रहे। बिल्कुल ऐसा ही है। और वक्त हो गया शॉर्ट ब्रेक का। क्या बात। वेलकम बैक नाज़रीन कराम, माह रबीउल अव्वल के खुसूसी ट्रांसमिशन आमद खैरुल बशर में एक बार फिर से आपको खुशामदीद करते हैं। और अब कहाँ जाने? बिल्कुल जी, और अभी हम जाएंगे क्योंकि अभी देखें ना किचन से बड़ी आवाज़ें आ रही हैं। बड़ी आवाज़ें आ रही हैं। ये चाय के कप तो हमारे पास आ गए, हम तो गरम गरम कुछ पी रहे हैं, लेकिन ठंडा ठंडा कुछ ज़बरदस्त सा बना हुआ है, ऐसा कुछ तैयार दिख रहा है मुझे यहाँ से। यहीं से दिख रहा है? हाँ, मुझे तो दिख रहा है। आप देखने वालों को भी दिखा देते हैं। शेफ की तरफ चलते हैं, चलिए जी शेफ। बिल्कुल अरसला और मुख्तार, आपने सही फरमाया कि हम अपना ठंडा ठंडा शरबत बना चुके हैं, जिसे हम रबड़ी फालूदा कह रहे हैं। और ये बहुत मज़े का है, ठंडा है, आजकल गर्मी भी है लेकिन मौसम आजकल बहुत अच्छा हो रहा है, बारिश वाला हो रहा है, लेकिन ये आप पियेंगे, ये डिफरेंट है, बहुत अच्छा है। आप वेलकम ड्रिंक में इसे यूज़ करें, वैसे बांटने के लिए यूज़ करें, अलग सी चीज़ है ना। इसमें हमने जेली डाली, ना हमने कोई फ्रूट डाला, बस थोड़ी सी रबड़ी से हमने अपना काम दिखाया है। क्योंकि आजकल महंगाई भी इतनी ज़्यादा है, थोड़ा कॉस्ट कंट्रोल भी हमें करनी है हर चीज़ में, सब कुछ मैनेज करके। ये अच्छी बात है, बचत वाली बात बहुत अच्छी की है आपने। बचत तो बहुत ज़रूरी है ना हमारी ज़िंदगी में। क्योंकि ना हमारे पास पानी है, ना गैस है, ना बिजली है। बस ये बदलने वाला है शो, मुझे लग रहा है जावेद साहब को देख के इन्होंने ये बात शुरू की है। इनको लग रहा है कोई ये वाली सूरत हाल भी बीच में डालने जाए। ये भी शेफ बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जबरदस्त, हम इसको एंजॉय करेंगे। और शेफ ने जो ये बात की है जावेद साहब, आपकी वजह से की है, वरना ये नॉर्मली ऐसी बात करती नहीं है कि पानी महंगा है तो बिजली महंगी है तो पता नहीं क्या क्या। इन्होंने कहा ये मौका अच्छा है, लोग बैठे हैं, इस वक्त करनी चाहिए। ये हर पाकिस्तानी का मसला है, ये सिर्फ शेफ का मसला नहीं है, आपका भी होगा यकीनन कहीं ना कहीं। तो ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। तो फिर आप किस लिए हैं? आपको तो हल करने तो हुकूमत में तो लेके आए ना। आप थोड़ी अच्छे लग रहे हैं बोलते हुए। मसला ये है कि हमारे जो लीडरशिप है उसको तो आपने पाबंद सलासल किया हुआ है, तो हम कैसे लेके आए? चले भाई, ये अब ये पक्का दूसरी तरफ जाने वाला है। प्रोग्राम जो है वो सियासत की जानिब जा रहा है, क्योंकि ये रबीउल अव्वल का त्योहार है। खैर इस तरह की बात सियासत भी एक हिस्सा है, जाहिर सी बात है, थोड़ा सा बिल्कुल। तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आने वाले वक्तों में, क्योंकि वो कहते हैं ना कि यकी मौकम अमल पे हम मोहब्बत फाते आलम, क्या बात है, याद जिंदगानी में है मर्दों की शमशीर। तो बस तैयारी है इंशाल्लाह, बस मैदान का इंतज़ार है। और आने वाले वक्त में ये मसले, क्योंकि देखें ये किसी एक का मसला नहीं है, ये हर पाकिस्तानी का मसला है। और इस वक्त देखें आप
کہ جس ایک تو مہنگائی کا اور بجلی اور گیس کا مسئلے تھے، لیکن ابھی جو حالیہ بارشیں ہیں اس میں ہمارے مسئلے میں مزید اضافہ ہو گیا اور لوگوں کی پریشانیوں میں اضافہ ہو گیا. تو یہ تو ہر آدمی جو درد مند دل رکھتا ہے وہ محسوس کرتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور مفتی صاحب کی جانب بڑھ جائیں گے اور ایک بڑا مخصوص سوال ہے اور ہماری آڈینس بھی ہمیں دیکھ رہی ہوتی ہے روزانہ کی بنا پہ. آج تو ہماری پہلی ٹرانسمیشن ہے تو اگر آڈینس بھی چاہے تو وہ سوال کر سکتی ہے کہ مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. اسلامی حوالے سے اگر دیکھیں، شرعی حوالے سے دیکھیں، کوئی بھی اگر آپ سوال کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجیے. لیکن آج کا جو سب سے امپورٹنٹ سوال ہے وہ یہ ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی ہے. اللہ پاک نے یہ مہینہ ہی کیوں منتخب کیا ہے مفتی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد. کتنا خوبصورت مہینہ ہے اور کتنا ہی خوبصورت سوال ہے. دیکھیں، ربیع الاول کا سب سے پہلے ہمیں معنی سمجھنا چاہیے کہ یہ دو الفاظ ہیں، ربیع اور الاول. ربیع عربی زبان کا لفظ ہے، کہا جاتا ہے بہار کو، خوشبو کو، فضاں کو، خوبصورت موسم کو، سرسبز و شاداب باغ کو کہا جاتا ہے ربیع الاول، یعنی کہ پہلا. تو پہلے بہار کا مہینہ، تو یہ اسلامی مہینوں میں یہ جو مہینہ ہے ربیع الاول جس کو نام دیا گیا، یعنی کہ پہلی بہار کا مہینہ. مقصد یہ ہے کہ یہ وہ وقت کہ جب یہ دنیا، انسانیت مکمل کی مکمل جہالت کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی اور یہ چرچا عام تھا کہ بیٹی کی پیدائش ہو تو زندہ درگور کر دیا جائے، اور ایک دوسرے کو جو ہے ناحق قتل کرنے کی فضا عام تھی، ایک دوسرے کا مال ناحق غصب کرنے کی فضا عام تھی، ایک دوسرے کو جو ہے تکلیف پہنچانے کی، ایذا رسا کرنے کی جو ہے فضا عام تھی. یہاں تک کہ پورا کا پورا عالم، پوری کی پوری انسانیت جہالت کے اندھیروں میں، کھڈوں میں گرا ہوا تھا. اچانک سے ایک نور کی کرن اجاگر ہوتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کتنے خوبصورت انداز میں بیان فرمایا. سورہ مائدہ آیت نمبر 15، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بے شک میں نے تمہارے پاس ایک نور اور کتاب وضاحت کے ساتھ بھیج دی ہے، واضح کتاب بھیج دی ہے. مفسرین نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور، نور سے مراد یہاں پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. اب آ جائیں ایک سوال کی طرف. میرا ایک سوال یہ ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اطہر نور ہدایت کیا صرف ربیع الاول کے لیے؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات صرف ربیع الاول کے لیے ہیں؟ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی اور انہوں نے جو تعلیمات بھیجی ہیں، قرآن کریم کی جو تبلیغ و تعلیم ہے، صرف ربیع الاول کے لیے نہیں؟ صرف ربیع الاول کے لیے نہیں، بلکہ پوری انسانیت کے لیے، چرند پرند کے لیے، بلکہ پورے کے پورے یہ جو اسلامی سانچہ ہے اور اسلامی سال ہیں یا پھر عیسوی سال ہیں، ہر ایک پورے کے پورے سالوں کے اندر جو ہے نا ہمیں اس بات کی خوشی منانی چاہیے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت بسعادت ہوئی ہے. اور پھر خاص طور پہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کو دیکھا جائے، علامہ اقبال رحمہ اللہ نے کتنے خوبصورت انداز میں اس کو فرمایا کہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں، نہ نوری ہے نہ ناری ہے. یہ انسان کی اپنی زندگی کی کوئی وقت نہیں ہے، انسان کا عمل بتاتا ہے کہ یہ وزنی ہے یا ہلکا ہے. لہٰذا یہ صرف چراغاں کرنا کہ یہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کی ہمیں خوشی ہے. تو بھائیوں میرا سوال یہ ہے، ربیع الاول کے اندر آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت بھی ہو رہی ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو ہے یہاں سے وصال بھی ہو رہا ہے. سوال میرا یہ ہے کہ ولادت کی خوشی بڑی ہوتی ہے یا وصال کا غم بڑا ہوتا ہے؟ وہ تو نور ہدایت تھے، اچانک سے اللہ تعالیٰ نے اس سورج کو مدھم فرما دیا، اس دنیا سے جو ہے وہ رخصت لے گئے. لہٰذا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات زندہ ہیں، تعلیمات پر آنا چاہیے اور ان کی جو ہے بتائی ہوئی زندگی کو اپنانا چاہیے. اسی کے اندر خیر ہے اور اسی کے اندر امت کی بقا بھی ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، جزاک اللہ. بس اب جاوید صاحب کیونکہ ہم اجازت کی طرف جا رہے ہیں تو آپ سے پیغام ہی لیں گے. جی اچھا سا پیغام دیں. جی اچھا ہے. تو میں اصل میں مفتی صاحب نے جو بھی بیان کیا ماشاءاللہ، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ جیسے کہ ہم اکثر ذکر کرتے ہیں، مفتی صاحب نے ذکر کیا کہ اسلام سے قبل عربوں میں جو روایت تھی عورت کو دفن کرنے کی یا اس کی تکریم نہ کرنے کی، اس کی کوئی، لیکن آج بھی اگر ہم دیکھیں ایک مسلمان جو عزت ہے، جو اکرام ہے اپنا خواتین کا، وہ آپ کو مشرق میں نہیں ملے گا. ٹھیک، آج بھی وہاں پہ سمجھے تقریباً اسی طرح کی روایت ہے. آپ دیکھیں کہ بالکل ایک
جو وہاں کی خواتین ہیں وہ زیادہ تر جو مسلمان ہوتی ہیں, آپ کا بھی تھوڑا تجربہ ہوگا, میں بھی تھوڑا سا گیا ہوں, تو وہ ہماری جو عورت کا احترام اور عزت ہے اس کو دیکھتے ہوئے کہ یار ان کی یہاں عورتوں کو بہت احترام دیا جاتا ہے جو ہمارے معاشرے میں نہیں ہے, تو وہ اسلام بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ہی ایسا ہے, اور بہت خوبصورت بات کی ہے جاوید صاحب نے. چل رہا ہے دیکھا جائے تو بالکل ایسا ہی ہے, اور کیونکہ وقت ہمارے پاس بڑا مختصر سا ہے, تمام ہماری جو اسپانسرز ہیں جس میں اگر ہم بات کریں فواز صدیقی کی, اس کے ساتھ ساتھ ایکسپرٹ کچن کی, اس کے ساتھ ساتھ ڈیزوبو, اور اس کے ساتھ ساتھ اور پراپرٹی جو کہ مارکیٹنگ کمپنی, آپ لوگوں کا بے حد شکریہ. اور اس کے ساتھ ساتھ میں جی چاہوں گا آپ بھی بالکل, شکریہ ادا میں کر بھی شکریہ دیجیے. ادا کر لوں سینٹ ڈاکٹر ایف پرفیوم کا, فائن پرین کا, روایت کوکنگ آئل کا, گلشن کچن اور رفایا کے شوز کا بہت بہت شکریہ. اور چاہیں گے کوئک ایک میسج, بڑا اچھا سا پیغام مفتی صاحب آپ دے دیں, پھر ہم سعدیہ آپ کی طرف آئیں گے. پیغام صرف یہی ہے کہ ربیع الاول کا اتنا خوبصورت موسم ہے اور مہینہ چل رہا ہے, خاص طور پہ اپنے بچوں کو سیرت نبوی سے آگاہ کریں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عملی زندگی ان کو بتائیں, بجائے اس کے کہ اسرائیلیات کے پیچھے پڑیں. حقیقی منظر اور حقیقی طور پہ والدین کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ خود اپنے عمل سے جو ہے نا اپنے بچوں کو تبلیغ کر کے دکھائیں. سبحان اللہ, بالکل ٹھیک ہے. اور ناظرین کرام, یہاں وقت ہوا ہے اجازت کا. آئی ہوپ کہ آپ نے آج کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا, آپ کو کچھ نہ کچھ ضرور اچھا لگا ہوگا. کل بھی اسی وقت اسی چینل پر آپ سے ملاقات ہوگی, اور جاتے جاتے سعدیہ مدثر سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت, وہاں کوئی رتبے میں ادنا نالی, مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی, قطار لگائے کھڑے ہیں سوالی, میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی, میں پہلے جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی.